This hadith is brought to you by Zia Mix Nimko. Namaz mein teen ayat ki tilawat ka sawab. Sayyidina Abu Huraira رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم میں سے کوئی شخص پسند کرتا ہے کہ جب وہ گھر لوٹے تو گھر میں تین موٹی حاملہ اونٹنیاں پائے ہم نے عرض کی ہاں ہم پسند کرتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص نماز میں تین آیات تلاوت کرتا ہے اس کا ثواب تین اونٹنیوں سے زیادہ ہے